Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون وجاء في الحديث فقال النبي صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس زمان الصابر فيهم على دينه كالقابض على الجمع أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين پیار محبت کے ساتھ ایک مرتبہ پیارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذاتی اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں اللهم صل على محمد في اول كلامنا اللهم صل على محمد في اوسط كلامنا اللهم صل على محمد في اخر كلامنا اللہ رب العزت کا بے انتہا احسان اور کرم ہے کہ اللہ رب العزت نے ہم لوگوں کو اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمائی ہے یہ دنیا کا نظام اور دنیا کا قانون ہے کہ جو بندہ جس گھر کا مالک ہوتا ہے وہ اپنے مرضی سے جس کو چاہتا ہے گھر میں آنے دیتا ہے اور اپنے مرضی سے جس کو چاہتا ہے گھر میں آنے نہیں دیتا تو جس طرح سے اپنے اپنے مکانات ہوتے ہیں یہ مکان بھی اللہ کا ہے ویسے تو ساری زمین اللہ کی ساری کائنات اللہ کی اس کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کے قبضے قدرت میں ہے لیکن اللہ رب العزت نے مساجد کو اپنا گھر بنایا ہے مسجدوں کی نسبت اپنے طرف فرمائی ہے کس کی طرف اپنی طرف اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ پوری دنیا میں سب سے بہترین جگہ اگر کوئی ہے تو وہ مساجد ہے کیا ہے مساجد ابھی آپ غور کریں اس سے اندازہ لگائیں کہ اپنے علاقے کے ایروڈا کے علاقے میں کتنے مسلمان آباد ہیں کتنے مسلمان مرد آباد ہیں نوجوان کتنے ہیں سب کے سب مسجد میں آ گئے نہیں آ گئے وہ آنا چاہتے ہیں اور کچھ ایسے ہیں جو آنا بھی نہیں چاہتے لیکن یہ اللہ کے مرضی پر چلتا ہے کہ اللہ کس کو بلائے اور کس کو نہ بلائے تو یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں بلایا ہے ہے نا یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں بلایا ہے اگر اللہ چاہتے تو ہمیں آنے ہی نہ دیتے
اگر اللہ چاہتے ہیں تو آنے کی توفیق چھین لیتے، اللہ چاہتے ہیں تو اللہ پیروں کی طاقت چھین لیتے، اللہ حالات ایسے پیدا کرتے، بیماری آتی، حوادثات آتے، مشغولیات آتے، مصروفیات آتے، اللہ جو بھی چاہتے وہ ہو سکتا تھا، لیکن یہ اللہ کا کرم رہا، اللہ کا احسان رہا کہ اللہ نے اتنے سارے مشغولیوں سے نکال کے اپنے گھر میں ہم کو لا کر بٹھا دیا. گویا کہ اللہ ہم سے پیار کرتے ہیں، ہم اللہ کی نظر میں اچھے ہیں، یہ اللہ کا احسان ہے، ہم یہی گمان کریں گے، ورنہ ہمارے اعمال تو اس لائق ہے نہیں کہ اللہ ہمیں پسند کرے، ہمارے اعمال اس لائق ہے نہیں کہ اللہ کی نظر میں ہم اچھے بن جائے. صبح سے لے کر شام تک پورے 24 گھنٹے کا جو وقت ہے، یہ پورے 24 گھنٹے کے وقت میں ہمارا ایک عمل بھی ایسا نہیں جس کے بارے میں ہم کہہ سکے کہ اللہ اس سے راضی ہو گئے ہوں گے. یہی حال ہے نا ہمارا، اس کے باوجود اللہ نے ہم کو مسجد میں بلایا، نہیں میرا بندہ ہے آنے دے. تو اس کا شکر ادا کریں، اس کا کیا ادا کریں؟ شکر ادا کریں. میں نے قرآن کریم کی آیت تلاوت کی خطبے کے اندر، بیان کے خطبے میں، وَإِذَا نَادَيْتُم مِّنَ الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا، جب نماز کے لیے بلایا جاتا ہے، مسجدوں میں نماز کے لیے جب بلایا جاتا ہے، پکارا جاتا ہے، مؤذن اذان دیتا ہے، تو اس وقت میں یہود اور نصارہ اور مشرکین مکہ اور مشرکین لوگ اس وقت میں اللہ کے رسول کے زمانے میں اذان کا مذاق اڑایا کرتے تھے. کیا کرتے تھے؟ مذاق اڑایا. اللہ نے کہا ذَلِكَ بِأَنَّهُ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ، یہ ایسے بدبخت لوگ ہیں جن کو عقل نہیں ہے، جن کو کیا نہیں ہے؟ عقل نہیں ہے، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے. جو اذان کا مذاق اڑائے گا، جو مسجدوں کا مذاق اڑائے گا، مسجدوں میں آنے سے روکے گا، اللہ نے قرآن میں کہا ہے یہ بے عقل لوگ ہیں، کل قیامت کے دن ان کا ٹھکانہ جہنم بنے گا. کیا کہا بنے گا؟ کل قیامت کے دن ان کا ٹھکانہ جہنم بنے گا. 1400 سال پہلے یہ قانون بنایا گیا، جو اذان کا مذاق اڑائے، جو مسجدوں کا مذاق اڑائے، جو مسجدوں میں آنے سے روکے، اللہ کی نشانیوں کی بے حرمتی کریں، یہ لوگ بے عقل ہیں، یہ لوگ نا سمجھ ہیں، یہ عقل سے پیدل ہیں، اور ان کا ٹھکانہ کل قیامت کے دن جہنم. اللہ نے کہہ دیا 1400 سال پہلے. آج ملک ہندوستان کے حالات پورے کے پورے مکی دور کی یاد دلاتے ہیں. کون سی دور کی؟ مسلمانوں کو رہنا مشکل کیا گیا تھا مکی دور میں، مسلمانوں کو جینا مشکل کیا گیا تھا مکی دور کے اندر. کھلے عام نمازیں یہ جا رہا ہے، اب کھلا کھلا اس طرف تو گیا نہیں ہے، لیکن دھیرے دھیرے کرتے جا رہا ہے. اگر ہماری غفلت، ہماری جو ہے اتنی زیادہ بے رویہ پن، اتنی زیادہ بے فکری اور اتنی زیادہ ذمہ داریوں سے لاپرواہی اگر اسی طرح چلتی رہی، تو وہ دور دور نہیں ہوگا کہ جب ہمارے آنکھوں کے سامنے مسجدوں کو ٹالے لگائے جائیں گے، اور ہمارے آنکھوں کے سامنے مسجدوں کے اوپر کے اسپیکر اتارے جائیں گے، ہمارے آنکھوں کے سامنے بھرکے اتارے جائیں گے، ہمارے آنکھوں کے سامنے نماز پڑھنے سے روکا جائے گا، ہمارے آنکھوں کے سامنے داڑھی رکھنے سے روکا جائے گا، اس وقت میں ہم کچھ نہیں کر پائیں گے. وہ دور دور نہیں ہے. حالات کیا ہو رہے ہیں؟ اسی طرف جا رہے ہیں، حالات اسی طرف جا رہے ہیں. ایک وقت تھا 1992 میں بابری مسجد کو شہید کر دیا گیا، بہت سارے لوگ اس وقت میں شہید ہو گئے، بہت سارے لوگوں کو قتل کیا گیا، حالات سنگین ہو گئے. پھر کیا ہو گیا؟ سب خاموش ہو گئے. 20 سال 30 سال گزر گئے. کتنے سال؟ 30 سال گزر گئے. سپریم کورٹ میں فیصلہ گیا، وہاں سے فیصلہ آیا، کیا یہ بابری مسجد نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ مندر ہے. اس کو مندر میں تبدیل کر دیا گیا. مسلمانوں کے خاموشی کا نتیجہ یہ نکلا کہ اب گیان واپی مسجد کے اوپر حملہ کیا گیا. وہاں پہ خاموش رہنے کا نتیجہ یہ نکلے گا پھر کیا ہوگا؟ متھرا میں جائیں گے، پھر کہاں جائیں گے؟ پھر کاشی میں جائیں گے. یہ دھیرے دھیرے کرتے کرتے یہ ناسور، یہ کرونا وائرس کی طرح بڑھتا ہوا جائے گا اور پورے ملک ہندوستان کو لے ڈوبے گا. اور حالات اسی طرف جا رہے ہیں، پھر بھی مسلمانوں کا حال یہ ہے سوشل میڈیا کے علاوہ اپنی طاقت کا اظہار کرنے کے لیے وقت ہی نہیں ہے.
स्टेटस भरे पड़े हैं, मसला उसका नहीं है, स्टेटस भरे पड़े हैं, व्हाट्सएप में सारे नॉलेजें भरी पड़ी हैं, लेकिन लेकिन अमाल के एतबार से मुसलमान कोरा है, अल्लाह के करीब आने को तैयार नहीं है, अपने माथे को अल्लाह के सामने झुकाने को तैयार नहीं है। इतने हालात के बावजूद मुसलमान मस्जिदों में आने को तैयार नहीं है। अरे 11 महीने मस्जिदें वीरान हो जाती हैं, फिर साल के एक महीने में जब रमजान का महीना आता है मस्जिदें भर जाती हैं। तो इतने इसका मतलब ये होता है कि इतनी आबादी है, इतने मुसलमान हैं, इतने अल्लाह के नाम लेने वाले हैं, फिर उसके बावजूद 11 महीने मस्जिदें खाली क्यों नजर आती हैं? फिर जब मस्जिदों पे हमले होते हैं फिर बुरा लगता है। तो ये हमारे अमाल का नतीजा है, ये हमारे अमाल का क्या है, नतीजा है। इस अमाल को बदलो, इस नेचर को बदलो, इस माहौल को बदलो, इस मुआशरे के रवैये को बदलो। ये रहने सहने का जो ढंग है ना, इस ढंग को बदलना चाहिए। अगर आज भी अगर न संभले तो वक्त दूर नहीं होगा कि हमारी नस्लें आने वाली ईमान से पूरी पैदा होंगी। जब हमारे लिए ईमान पे चलना इतना मुश्किल हो रहा है तो हमारे आने वाली नस्लों के लिए ईमान पे चलना कितना मुश्किल होगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, याती अलन नासी ज़मानुन, लोगों पर एक दौर आएगा। क्या आएगा? एक दौर आएगा, एक जमाना ऐसा आएगा कि अस्साबिरु फीही अला दीनी, कि उस वक्त में, उस जमाने में, उस दौर में दीन पर चलना, इस्लाम को फॉलो करना, इस्लाम पर अमल करना इतना मुश्किल होगा, इतना दुश्वार होगा। कल काबिज़ अलल जम्र, जैसे हाथ के हथेली पर आग का अंगारा रखना मुश्किल हो जाता है। घर में जाओ, आग का अंगारा लो और अपने हाथ के हथेली पे रखो, कितना देर बर्दाश्त करो, कितना बर्दाश्त बर्दाश्त करोगे? तकलीफ होगी बहुत ज्यादा, बदन में, बॉडी में पेन होगा, तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि एक जमाना ऐसा भी आएगा और वो दौर अभी चल रहा है। दौर क्या है? और हालात मुसलमानों पे दो वजह से आते हैं, याद रखे, उम्मते मुस्लिमा पे हालात कितनी वजह से आते हैं? दो वजह से। नंबर एक, गुनाहों की वजह से। नंबर दो, आजमाइश की वजह से। या तो गुनाह की वजह से हालात आएंगे या तो आजमाइश की वजह से हालात आएंगे। हमारे लिए तो दोनों ही तरह हालात आ रहे हैं, इसलिए कि हम सब के सब गुनहगार हैं। सबसे पहले मैं अपने आप को मुखातब करता हूं, वरना कोई कहेगा कि मुफ्ती साहब ने हमको गुनहगार कहा। नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुनहगार नहीं थे, बख्शे बख्शाए थे, जिनके आगे के पीछे के सारे गुनाह अल्लाह ने माफ कर दिए। उसके बावजूद अल्लाह के रसूल अल्लाह के सामने अपने गुनाहों की मगफिरत तलब करते हैं। और हमारा हाल ये है कि गुनाह पे गुनाह, गुनाह पे गुनाह कर रहे हैं कि गुनाह का फरिश्ता, जो गुनाह लिखने वाला फरिश्ता है, वो भी थक जाता होगा कि यार कितना गुनाह करेगा, बस कर, खत्म होता ही नहीं, तू थकता ही नहीं है, मैं लिखते लिखते थक गया, तू गुनाह करते करते नहीं थक रहा है। ये हाल है हमारा, लेकिन इसके बावजूद हमारा सीना चौड़ा, माथे पे कोई शिकन नहीं कि हम गुनहगार हैं। हम क्या हैं? गुनहगार। जिसके एक पुकार पर अल्लाह फरिश्तों से, आसमानों से फरिश्ते उतारा करते थे, आज हम पुकार पुकार कर गला सूख गया, फिर भी अल्लाह की मदद क्यों नहीं आ रही है? कि अल्लाह बदल गया, कि अल्लाह का निजाम बदल गया, अल्लाह का कानून बदल गया। नहीं, अल्लाह भी वही, अल्लाह का कानून भी वही, अल्लाह का निजाम भी वही है। जो बदला है, हमारा ईमान बदला है, हमारे आमाल बदले हैं, हमारे रहने सहने का ढंग बदला है, हमारे मुआशरे का रवैया बदल गया है, जिसकी वजह से अल्लाह की मदद हमसे क्या हो गई? रुक गई। आज भी अल्लाह की मदद आने को तैयार है। हम जुड़ो ना अल्लाह से, आओ ना मस्जिदों की तरफ, आओ इस्लाम की तरफ, आओ नमाजों की तरफ। अल्लाह पुकारते हैं, अल्लाह की आवाजें दिन में 5 मरतबा आती हैं, हैया अलस सला, हैया अलल फला, आओ नमाज की तरफ। लेकिन कान धरते नहीं है, कानों में आवाजें तो जाती हैं, अजान चल रही है, गैरों का रवैया जो चलता है, मुसलमानों का रवैया भी वही है। अजान चल रही है, बातें चल रही है, अजान चल रही है, अपने काम काज चल रहे हैं कानों में। बाज दफा तो यूं होता है कि अजान चल रही है, कानों से हेडफोन भी उतरता नहीं है। क्या नहीं उतरता है? कानों से हेडफोन भी उतरता है नहीं। फिर ऐसे अमाल से अल्लाह अपने ईमान, हमारे ईमान को नहीं छीनेंगे। अल्लाह कहते हैं कि जब ये बंदा इतना नाकदरा है तो मैं अपने ईमान को इसके सीने में क्यों रखूंगा? अल्लाह
اچھے نہیں. یہی ہمارے چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں جس کے وجہ سے ہم اعمال سے دور ہوتے جا رہے ہیں, اسلام سے دور ہوتے جا رہے ہیں. اسی لیے اپنے رہنے سہنے کے ڈھنگ کو بدلو. خدا را بچپن کا جو دور تھا اس دور کو دیکھ کے لگتا تھا کہ یار کتنا امن, کتنا چین, کتنی شانتی ہے. لیکن اب جو زمانہ ہم دیکھ رہے ہیں, ڈر کا مسئلہ نہیں ہے, اللہ کا احسان ہے, ڈر تو دل میں ذرہ برابر بھی نہیں ہے. اور تمہیں بھی کہتا ہوں ڈرنا بھی نہیں چاہیے. کیا ہوگا آخری سزا, کیا ہوگی موت, اس کے علاوہ کیا ہے آخر, اس سے آگے کیا ہے, مرنے کے بعد کیا کریں گے. حضرت حمزہ سید الشہداء, حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا. شہید کرنے کے بعد ان کے جسم کے 11 ٹکڑے کیے گئے. جسم کے 11 ٹکڑے ہو گئے. اس ٹکڑے کو دیکھ کر اللہ کے رسول نے ان کو شہیدوں کے سردار کا لقب دے دیا. کامیاب تو ہوئے تھے, اس سے آگے بڑھ کر کامیابی کی چوٹی تک اللہ کے رسول نے ان کو پہنچا دیا. کل قیامت کے دن سب کیا کیا لے کر آئیں گے اپنی اعمال کو لے اللہ کے سامنے پیش کرنے کے لیے. لیکن حضرت حمزہ اپنے جسموں کے 11 ٹکڑے لے کر آئیں گے. اے اللہ تیری محبت میں, تیرے راستے میں, تیرے رضا کے لیے میں اتنے ٹکڑے لے کر آیا. اللہ بھی کتنے خوش ہوتے ہو. تو اللہ کے کرم سے حالات جو بگڑ رہے نا, اس سے ڈر نہیں لگتا ہے کہ یار کیا ہوگا, ہمارے بچوں کا کیا ہوگا, ہمارا کیا ہوگا, ہم مر جائیں گے, ہمارے حالات کا, اس کے لیے ڈر نہیں لگتا ہے. اللہ کا اتنا احسان ہے, دل میں اطمینان ہے. اور آپ کو بھی ڈرنا نہیں چاہیے. ہاں ہماری نسلوں کے لیے اتنی فکر رہتی ہے, ہماری نسلوں کی ایمان کی فکر رہتی ہے کہ ان کے ایمان کا کیا ہوگا. آج اگر ہم خاموش رہیں ہماری نسلیں گونگے پیدا ہوں گی. ہماری نسلیں کیا ہوں گی, گونگے پیدا ہو جائیں گی. آج ہمارے اتنے بے راہ رویہ کا جو اختیار چل رہا ہے, جو رویہ چل رہا ہے, سب کچھ دیکھنے کے باوجود اندھے پن کی زندگی, سب کچھ سننے کے باوجود بہرے پن کی زندگی جو گزاری جا رہی ہے, اس رویے سے ڈر لگتا ہے. اس رویے سے کیا ہوتا ہے, ڈر لگتا ہے. ان کے پاس تو ایمان نہیں ہے, اسلام نہیں ہے, وہ اللہ کو نہیں جانتے, اللہ کو نہیں پہچانتے, اللہ کو نہیں مانتے. ہم نہیں مانتے, ہم بھی نہیں مانتے کیا؟ ہم تو اللہ کو جانتے ہیں نا, ہم تو اللہ کو مانتے ہیں, ہم اللہ کی اطاعت کرتے ہیں. اس کے باوجود ان میں اور ہم میں فرق کیا رہ گیا, ان میں اور ہم میں فرق کیا رہ گیا؟ اسلام کے بارے میں کچھ معلومات نہیں, خاص طور پہ نوجوانوں کا حال ہے. اسلام سے کوئے اذان مسجد میں آئے نماز پڑھے, اگر کھڑا ہو کے کسی نوجوان کو تنہائی میں کھڑا ہو کے شرمندہ ہو جائے گا, تنہائی میں اگر میں پوچھوں نا نماز کا طریقہ شروع سے آخر تک بتا دے, 90% نوجوان نماز کے مسائل سے کوڑے ہیں, ان کو نماز پڑھنے کا طریقہ بھی نہیں معلوم. کتنے فیصد کہہ رہا ہوں, 90%. گنتی کے 4 صورتیں یاد ہیں, اسی اوپر یاد کرنا ہی نہیں. یہ نہیں کہ یاد ہوتے نہیں, یاد کرنا نہیں ہے, وقت نہیں, وقت تو بہت ہے. اسی لیے تو 2 GB کا ڈاٹا جو ہے ایک دن میں ختم ہو رہا ہے. ایسے ہی ختم نہیں ہوتا ہے, یوز کرنے سے ختم ہوتا ہے. اور یوز کرنے کے لیے کیا لگتا ہے, وقت لگتا ہے, ٹائم لگتا ہے. کیسے ختم ہو رہا ہے نا ٹائم, تو پھر ٹائم تم جب وہاں لگاتے ہیں, ارے اسلام کے لیے آدھا ایک گھنٹہ نہیں لگا سکتے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اسلام کو بچانے کے لیے اتنا نہیں لگا سکتے. صحابہ نے پوری زندگی کھپا دی, پوری جان مال پورے خاندانوں کو قربان کر دیا تاکہ دین باقی رہے, اسلام باقی رہے, ایمان باقی رہے, اور ہم تک اسلام حفاظت کے ساتھ پہنچے. اور ہم کیا کر رہے ہیں, کوئی فکر ہی نہیں. شادی بیاہ کے موقع پر, جنازوں کے موقع پر, کسی فنکشن کے موقع پر لوگ کیا کہیں گے, یہ ہمارا جواب ہوتا ہے. لوگ کیا کہیں گے اگر میں نے رجا کا نہیں کیا تو, لوگ کیا کہیں گے اگر میں نے ہلدی نہیں کی تو, لوگ کیا کہیں گے اگر میں نے مہندی نہ کی تو, اگر لوگ کیا کہیں گے میں نے اتنے سارے لوگوں کو شادی پر نہیں بلایا اور ولیمے پر نہیں بلایا تو لوگ کیا کہیں گے. حضرت حضیفۃ الیمان رضی اللہ عنہ, صاحب السری رضی اللہ عنہ, اللہ کے رسول کے رازدار تھے, روم کے بادشاہ کے دسترخوان پر بیٹھے ہیں, کھانا چل رہا ہے, نوالا ہاتھ سے چھوٹ کے نیچے گرا, خادم بازوں میں بیٹھا ہے. وہ جانتا تھا حضرت کی عادت کو, اسے ڈر لگا. بڑے بڑے بادشاہ, وزیر, وزرا بیٹھے ہیں, اب یہ حضرت سنت زندہ کرنے کے لیے نیچے گرا ہوا لقمہ اٹھائیں گے اور صاف کر کے کھائیں گے تو ہماری کیا عزت رہ جائیں گے. خادم نے کہا حضرت نوالا نہ اٹھاؤ, بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں,
یہ برا سمجھیں گے۔ قربان جائے حضرت حذیفۃ بن الیمان کے جواب پر، حضرت نے فرمایا اتترک سنت حبیبی لہؤلاء الحمقاء، ان بے وقوفوں کی وجہ سے میں میرے حبیب کے سنت کو چھوڑ دوں؟ یہ چاہے جہنم میں، مجھے ان کی کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن میں اللہ کے رسول کی ایک سنت کو نہیں چھوڑوں گا۔ لقمہ اٹھائے اور صاف کر کے کھا لیا۔ آج ہمیں شرم آتی ہے، کیا آتی ہے؟ شرم آتی ہے اسلام پہ چلنے کو، داڑھی رکھنے کو شرم آتی ہے۔ لوگ کیا بولیں گے؟ تو بڈھا ہو گیا، 25 سال کی عمر میں بڈھا ہو گیا، یہی کہیں گے نا۔ مرنے کے بعد پتا چلے گا کون بڈھا تھا، کون جوان تھا، کون اچھا تھا اور کون برا۔ آج شرم آتی، اذان دینے پر بھی لوگ شرمتے۔ اذان اللہ کے رسول نے فرمایا مؤذن کا مرتبہ کل قیامت کے دن سب سے اونچا ہوں گا، مؤذن کی گردن کل قیامت کے دن سب سے اونچی ہوں گی۔ مؤذن جب اذان دیتا ہے، اس کی آواز جہاں تک جاتی ہے، وہاں تک کہ اللہ اتنے گناہ اس کی معاف کر دیتے ہیں، اللہ اس کی مغفرت کر دیتے ہیں۔ اور مؤذن کی اذان کی آواز جہاں تک جائے گی، کل قیامت کے دن اتنی جگہ، اتنے لوگ اس کے حق میں اللہ کے سامنے گواہی دیں گے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اگر کسی کو اذان دینے کا جو مرتبہ ہے، اذان کی جو فضیلت ہے، اگر معلوم پڑ جائے نا، لوگ اذان دینے کے لیے جھگڑا کرنے لگے۔ کیا کرنے لگے؟ جھگڑا، نہیں میں دوں گا، نہیں میں دوں گا۔ یہ حال آج ہمارا نہیں ہے، مؤذن کو حقارت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ کیا کرتے ہو مؤذن؟ او لڑکی دینے کا تو سوال ہی نہیں۔ کئی گھروں کے اندر تو ایسا ہوتا ہے، ایک واقعہ ایسا میرے نظروں میں، لڑکی والے لڑکے کو دیکھنے آئے، گھر دیکھنے کے لیے آئے، بیٹھے نماز کا وقت ہوا، لڑکا گھر پہ تھا نہیں، اذان کی آواز آئی۔ اب لڑکے والے فخر سے، بیچارے دیندار گھرانا تھا، فخر سے کہنے لگے کہ اذان کی آواز سن رہے، میرا بیٹا دے رہا ہے۔ او ارے یہ تو ملا نکلا، رشتہ توڑ دیا۔ وہ رشتہ انہوں نے کیا کر دیا؟ کل پتا چلے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں سب سے پہلے میں جاؤں گا۔ کون جائے گا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں جاؤں گا، میرے لیے جنت سے سواری لائی جائیں گی، میں اس سواری پر بیٹھوں گا، لیکن اس سواری کی نکیل کو نیچے چھوڑ دیا جائے گا۔ اس نکیل کو نیچے چھوڑنے کا مطلب ڈرائیونگ میں نہیں کروں گا۔ ابھی جس طرح سے مثال کے طور پر فور ویلر آئی، جو کوئی بزرگ شخصیت ہیں، وہ اگر ڈائریکٹ ڈرائیور سیٹ پر جا کر بیٹھے تو دیکھنے والا سمجھ جاتا ہے کہ گاڑی کون چلائے گا، یہی حضرت چلائیں گے۔ لیکن وہی حضرت اگر ڈرائیونگ سیٹ کے بازو میں جا کر بیٹھے یا پیچھے جا کر بیٹھے، تو دیکھنے والوں کو یہ اندازہ ہو گیا کہ گاڑی یہ چلائیں گے نہیں۔ تو جانور کی سواری کے نکیل کو نیچے چھوڑ دینے کا مطلب یہ ہے کہ نکیل کو چلانے والے، سواری کو چلانے والے اللہ کے رسول نہیں ہوں گے، کوئی اور ہوگا۔ اب کون ہوں گا؟ ایک دوسرے کو دیکھ رہے، کنوکیوں سے دیکھیں گے، کون ہوں گا، کون آئے گا؟ اللہ کے رسول کے سواری کے نکیل پکڑے گا اور اللہ کے رسول کو جنت میں لے کر جائے گا۔ روایتوں میں لکھا ہے کہ کل قیامت کے دن جنت میں اللہ کے رسول سواری پر سوار ہوں گے، نکیل چھوڑیں گے، بلال کو بلایا جائے گا۔ کس کو بلایا جائے گا؟ مؤذن رسول حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو بلایا جائے گا۔ وہ اللہ کے رسول کے سواری کی نکیل پکڑ کر اللہ کے رسول کے ساتھ جنت میں داخل ہوں گے۔ یہ مؤذن کا مرتبہ ہے۔ اسلام کے سب سے پہلے مؤذن کون؟ حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ۔ اور ہمارے معاشرے کی بے بسی کا عالم کیا ہے جانتے ہو؟ ہمارے معاشرے کے حالات جو ہے نا، یہ ملک ہندوستان میں اسپیکر پر جو آواز اٹھی ہے، لاؤڈ اسپیکر اور بھونگے پر جو آواز اٹھی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اذان سے ہماری نیندیں خراب ہو جاتی ہیں اور اذان سنتے ہیں تو ہم کو اچھا نہیں لگتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے معلوم؟ اس کی وجہ ہمارے لوگوں کی بے حسی ہے۔ اس کی وجہ ہمارے لوگوں کی بے حسی کیا ہے معلوم؟ کہ 90% مسجدوں کے اندر جو مؤذن رکھا گیا ہے، مؤذن جاہل ہے، حافظ نہیں، اذان کے مسائل نہیں جانتا، اذان کی آواز اس کو اچھی آتی نہیں ہے۔ ارے ایسی ایسی اذانیں، ایسے ایسے مؤذن رکھے جاتے ہیں کہ جب وہ اذانیں دیتا ہے تو ارے غیر تو کیا، ایمان والے تک کے کہتے ہیں کہ جلدی سے اذان ختم ہو جائے، ہے نا ایسا؟ کیسی بدی آواز ہے، کیسی آواز نکالتا ہے۔ ارے اللہ کا اتنا پیارا پیارا نام، آواز تو ایک دعوت ہے، اذان تو ایک دعوت ہے، جب اذانیں دی جا
جاتی تھی تو اذان کی آواز کو سن کر غیر مسلم بھی اسلام میں داخل ہو جاتے تھے، لیکن امام کو الگ پگار، موزن کو الگ پگار، صاف کرنے والے کو الگ پگار، اتنا کہاں سے لائیں گے؟ ایک عام سے آدمی کو لا کر جو معاشرے کا پھیکا ہوا آدمی ہے، معاشرے میں جس کی کوئی وقار نہیں، کوئی عزت نہیں، ایسے آدمی کو چن کر لائیں گے اور رکو 5,000 اور 6,000 کی تنخواہ پہ اذان کی، پھر وہی اذان دے گا مائک میں، ایسی اذان دے گا کہ سننے والے یوں اپنے دل میں ارادہ کریں کہ یہ اذان کیا ہو جائے، جلدی سے ختم ہو جائے۔ یہی حال ہے نا، کچھ غلط کہہ رہا ہوں، یہی حال ہے اکثر و بیشتر مساجد کا۔ مؤذن اچھے رکھا تھے، اس مسجد میں دور سے دوسرے مسجدوں کے علاقے کے لوگ بھی آتے ہیں، اس لیے یہ پیغام میں آپ کو دے رہا ہوں، خدا را اذان کے لیے ایسی آواز والا مؤذن رکھیں جس کی آواز اچھی ہو، خوش الحانی والا مؤذن رکھیں، جب وہ اذان دیں تو سننے والا کہے کہ یار کیا آواز ہے، کیا اللہ کے الفاظ ہیں، کیا اللہ کی بڑائی اور کیا کبریائی بیان کی جا رہی ہے، ایسے لگتا ہے کہ بس اذان دیتے ہی رہے اور سنتے ہی رہے، لیکن یہ کیفیت ہوتی نہیں، کیوں نہیں ہے؟ ہمارے مسجدوں کے مؤذنوں کا یہ حال ہے، نظاموں کا یہ حال ہے، اس کو بدلنا چاہیے، اس کی طرف توجہ دینی چاہیے، الفاظ صاف ستھرے ہونے چاہیے، الفاظ کیا ہونے چاہیے؟ صاف ستھرے۔ کئی غیر مسلموں کے انٹرویو لیے گئے، انہوں نے بتایا بھی کہ اذان کی آواز سن کے ہمیں دلی سکون ملتا ہے، اور حقیقت میں سکون ملتا ہے، لیکن اذان بھی اذان کی طرح ہو نا، اذان بھی کس کی طرح ہو؟ اذان کی طرح ہو، گئے اسپیکر پہ تو چلانے لگ گئے، تو چلانے کی وجہ سے گویا کہ ہم ہی اپنی طرف سے اسلام کے حکم کو بدنام کر رہے ہیں، اسلام کے حکم کو کیا کر رہے ہیں؟ بدنام کر رہے ہیں۔ تو اذان کے مسائل معلوم کرو، اذان کے احکامات معلوم کرو، اور دوسری بات، جس مسجد میں مؤذن متعین ہیں وہاں کے مقتدیوں کو چاہیے کہ مؤذن کی اجازت کے بغیر نہ اذان دی جائے نہ اقامت دی جائے، یہ مسئلہ ہے، یہ مسئلہ معلوم ہونا چاہیے۔ اور اگر کسی کو اچھی طرح اذان دینے آتی ہے، وہی جا کر ہمت کرے اذان دینے کی، یہ نہیں کہ مجھے شوق ہے، شوق تو ہر کسی کو ہر کسی کا رہتا، شوق پورا کرنے کے لیے ڈرائیونگ گاڑی پر بیٹھیں گے، آتی ہی نہیں ہے چلانے، اور بیٹھ گئے حضرت گاڑی چلانے کے لیے، تو یہ شوق پورا کرنے کے چکر میں کیا ہوگا؟ یہ شوق زندگی بھر کا ختم ہو جائے گا۔ یہی ہے مسئلہ، جب اذان دینے نہیں آتی ہے، اس کے مسائل نہیں معلوم ہے، اس کے الفاظ کیا ہے، اس کے الفاظ صحیح طرح سے ادا ہوتے یا نہیں ہوتے ہیں، اگر یہ نہیں آتا ہے تو زبردستی کے اپنی ہوشیاری دکھانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، کسی عالم کے پاس بیٹھے اور اذان کو سیکھیں، جب تک اس نے کہا نہیں کہ تمہاری اذان درست نہیں ہے، اس وقت تک اذان نہیں دیں گے، جب ہے کہا اس نے کہ اذان درست ہو گئی، پھر اجازت لے، اجازت لینے کے بعد اذان دے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں اچھی طرح اذان دیتا ہوں، اذان کے الفاظ کا ترجمہ کیا ہے یہ بھی ہم کو معلوم ہونا چاہیے، گزشتہ جمعہ کو کہا تھا کہ یہ جمعہ کو اس کا مطلب بتاؤں گا۔ اذان میں جو کلمات ہیں، چاروں مسلک کے اعتبار سے الگ الگ کلمات ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ کسی مسلک میں امام شافعی، امام مالک، امام حنبلی اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، چاروں مسلک کے اعتبار سے الفاظ، کسی میں اشہد ان لا الہ الا اللہ دو مرتبہ ہیں، کسی میں ایک مرتبہ ہے، حی علی الصلاح، حی علی الصلاح دو مرتبہ ہیں، حی علی الصلاح کسی میں ایک مرتبہ ہے، لیکن اذان کے الفاظ وہی ہیں۔ تو اذان ابتدا ہوتی ہیں اللہ اکبر، اللہ اکبر سے، کہ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ بڑا ہی نہیں، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سے بڑا کوئی نہیں پورے کائنات میں، نہ زمین میں، نہ آسمان میں، کوئی نہیں اللہ سے بڑا کوئی نہیں۔ مولانا ارشد مدنی جمعیت علماء ہند کے صدر سدرشن پہ انٹرویو دے رہے تھے، اس نے کہا اللہ اکبر تم جو اذان دیتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے؟ حضرت نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے۔ وہ کہنے لگے کہ مہادیو سے بھی بڑا ہے، اس کا جملہ تھا انٹرویو میں باقاعدہ آیا، ارے تم جس کو بڑا سمجھتے سمجھے، ہم نے اللہ کو بڑا سمجھا ہے، ہم نے اللہ کو بڑا مانا ہے، اس سے آگے کچھ نہیں، تم کو آج نہیں سمجھنا ہے نہ سمجھے، کل قیامت کے دن آپ کو سمجھ میں آ ہی جائے گا، وہ آپ کو کل قیامت کے دن کیا ہوگا، کل قیامت تو بہت دور کی بات ہے، جب سقراط کا عالم ہونا، ارے تم کیا چیز ہو، فرعون نے کلمہ پڑھا تھا، جب اس نے اپنے آنکھوں کے سامنے موت کو دیکھا تھا نا، تو آمنت ربی بہارون و موسیٰ، اس نے زمان سے کہہ دیا کہ میں موسیٰ اور ہارون کے رب پہ ایمان لایا، کون کون؟ فرعون، جو کہتا تھا کہ میں رب ہوں، ارے تم تو دوسرے کو رب مناتے ہو نا، یہ فرعون اتنا نالائق اور کمبخت
تاکہ اس نے اپنے آپ کو ہی رب مانا تھا، لیکن جب موت کو سامنے دیکھا اور اللہ کے عذاب کو جب سامنے دیکھا تو اس کے زبان سے نکلا کیا؟ میں ایمان لایا موسیٰ اور ہارون کے رب پر. اللہ نے کہا الان، ابھی ابھی نہیں چلے گا، تو تم تو قیامت کی بات کرتے، نہیں ابھی موت تو سب کو آنی ہے، موت تو سب کو آنی ہے، اچھے اچھے آئے اور گئے اور ہم بھی جائیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اللہ کا احسان ہے کہ ہمارا ایمان اللہ پہ ہے، ہمارا یقین اللہ کی ذات پہ ہے. تو اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ ہی عبادت کے لائق ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ ہی توحید کو بیان کیا جا رہا ہے. عبادت کے لائق اگر اس کائنات میں کوئی ہے تو وہ صرف اور صرف کون ہے؟ اللہ ہے. اللہ کے علاوہ حضرت ابوبکر صدیق نے ممبر پہ جو اللہ کے رسول کے انتقال پہ صحابہ کو سنبھالنے کے لیے کہا تھا، اے لوگو من کان یعبد محمدن فإن محمدن قدمات، اگر کوئی شخص محمد کی پوجا کرتا تھا تو سن لینا کہ محمد دنیا سے چلے گئے. من کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت، اگر کوئی اللہ کی پوجا کرتا تھا، اللہ کی عبادت کرتا تھا، سن لینا وہ اللہ آج بھی زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے. تو اشہد ان لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہوا؟ میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود. بولو آپ کو یاد رہے گا، پھر ایسے ہی یہ جاہل انٹرویو لینے والے جو امت میں فتنہ پھیلانے والے اور دجالی لشکر والے آپ کے پاس آئیں گے کسی بھی وقت میں حالات کو خراب کرنے کے لیے، اور آپ کے سامنے آپ کے منہ میں مائک گھسیٹ کر پوچھیں گے اذان کا مطلب بتاؤ کیا ہے، پھر آپ کہوں گے نہیں مجھے نہیں معلوم ہے. کتنی شرمندگی کی بات، کتنی بے شرمگی کی بات ہے کہ مسلمان ہیں اور پیدا ہونے کے بعد سب سے پہلا جملہ جس کے کان میں اللہ اکبر اور اذان کا دیا گیا اس کو اذان کا مطلب پتا نہیں ہے. نا شرم سے ڈوب جانا چاہیے ایسے مسلمان کو جس کو اذان کا مطلب نہیں معلوم. تو اب میرے سامنے میرے ساتھ میں الفاظ کو دہراؤ، اللہ اکبر اللہ اکبر. مجمع اتنا بڑا ہے اور آواز کچھ بھی نہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جب ایمان لائے تھے نا، اتنا بڑا بھی مجمع نہیں تھا، بہت تھوڑا تھا. مدینے میں جانے کے بعد 313 کا لشکر بنا تھا، یہاں تو نیچے بیٹھنے والے 313 ہوں گے. لیکن جب انہوں نے ایمان لائے تو نعرے تکبیر بلند کیے صحابہ نے خوشی کے مارے میں، اللہ اکبر کا نام ایسا بلند کیے کہ مکہ کی وادیاں ہل گئی. ابو جہل گھر میں بیٹھے بیٹھے کہنے لگا، یہ جو گونج ہے نا مجھے لگتا ہے کہ عمر مسلمان ہو گیا. عمر کیا ہو گیا؟ مسلمان. ہم تو مسلمان ہی ہیں نا، پھر لگا لو سے نعرہ اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں محمد اللہ کے رسول ہیں. عبادت کے لائق
نہیں اللہ اس پر جینا اس پر مرنا نصیب فرمائے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.